अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, देखें छापों के दौरान बड़े असले बरामद हो रहे हैं और ये बड़ा ख़तरनाक है जो असले ये बरामद हो रहे हैं। ये अता तारड़ साहब दिखा रहे हैं, आप भी असला देखें, थोड़ी बात करते हैं फिर। कि हर तरफ से मुल्क में बदअमनी फैले, इंतशार हो, पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ हों और खुदा न खास्ता लोग अपनी जान से जाएं। ये अगर आप स्क्रीन पे दिखा सकें तो ये 223 बोर के राइफल 6 अदद ये बरामद हुए हैं और ये बड़ा जदीद असला है। उसके बाद देखें, ये लाहौर से बरामद हुआ है राइफल SMG। उसके बाद 3 अदद 30 बोर के पिस्टल हैं। उसके बाद तकरीबन 223 बोर की जो मैगजीन है वो 96 मैगजीन बरामद हुए हैं। पिस्टल के मैगजीन 26 अदद बरामद हुए हैं। तो ये इतना जदीद असला ये लोग मार्च को खूनी बनाना चाहते हैं तर्जुमान हुकूमत। मैंने कल भी कहा कि हमारे पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं, हमारे पास ये इतलात मुख्तलिफ क्वार्टर से आ रही हैं। देखें ये कितना जदीद असला है। तो ये चाहते ये हैं कि हम छुपे रहें, खुद वहां छुपे हैं जहां इनकी अपनी हुकूमत है। वहां पे सिक्योरिटी के हिसाब में सरकारी वसाइल पर काबिज हैं, सरकारी वसाइल पर सियासत कर रहे हैं। वज़ीर आला का हेलीकॉप्टर इस्तेमाल हो रहा है। तो खुद इतनी जरूरत नहीं है, लोगों के बच्चों को कह रहे हैं कि बाहर निकलो, लॉन्ग मार्च करो। और लाहौर में हम मौजूद हैं, यहाँ इनसे कोई खातिर ख्वाह लोग जमा नहीं किए गए। तर्जुमान हुकूमत पंजाब। तो यही न्याजी का जहाद है और इसी को वो जहाद का नाम दे रहा है। उसका जहाद, उसका मदीना की रियासत, उसकी हर चीज़ अपने वज़ीर आज़म बनने पर ख़त्म होती है। उसको वज़ीर आज़म बना दो तो समझो आपने मदीना की रियासत बना दी। उसको आप जितवा दें तो समझो जहाद हो गया। उसके जहाद का कंसेप्ट भी अपना है, मदीना की रियासत का कंसेप्ट भी अपना है। वो जो आपने पढ़ा है या जो मैंने किताबों में पढ़ा है उसको तो इमरान खान मानता ही नहीं, उसको नहीं मानता वो, ठीक है ना। उसके अपने बनाए हुए असूल हैं, उसके बनाई हुई सारी चीज़ें अपनी हैं बिल्कुल। तो बात यह है कि इस वक्त लाहौर की सूरत ये हाल ये है कि लाहौर में अमन व अमान है, कोई कहीं इकट्ठे नहीं हो रहा है। ये मैं आपको दोपहर की समझ लो रिपोर्ट बता रहा हूँ 11 बजे की। तो यहाँ पे लाहौर में तो कोई ऐसी बात नहीं है। अलबत्ता जो मेन रास्ते हैं जैसे ठोकर न्याज बेग है और ये शदरा है, इन रास्तों को रोका गया है। वहाँ पे कंटेनर लगाए गए हैं, वहाँ भी चेकिंग वेकिंग करके तो वो आने जाने दे रहे हैं। तो बाकी रास्ते ठीक है। अलबत्ता इस्लामाबाद को उन्होंने फुल बंद किया हुआ है। वहाँ पे समझ लें कि कोई छुट्टी का माहौल है। तो छुट्टी तो नहीं है लेकिन छुट्टी का माहौल ऐसे बना हुआ है कि लोग रोडों पे ट्रैफिक कम है, लोग नहीं आ जा रहे। लाहौर में भी यही हाल है, रोडों पे ट्रैफिक कम है, लोग कम ही आ जा रहे हैं, ठीक है। तो इमरान नियाज़ी जो है ये अपने सारे बंदों को लेके तो ख़ुद तो पेशावर भाग गया है। उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि लाहौर से जुलूस लेके आता या इस्लामाबाद में रहता। इस्लामाबाद में आपको पता ही है कि एक हफ़्ते से नियाज़ी भागा हुआ है। तो ये बहुत ही बुज़दिल आदमी है। आप इसकी कोई भी तकरीर पे ना जाएं, जो तकरीर में वो ये कहता है ना कि मैं मर जाऊंगा और ये वो इतना ही डरपोक है और वो उसके ज़हन में इतनी जो है ना वो खौफ है कि वो अपना घर छोड़ के भाग गया, ठीक है। तो वो लोग पुरानी वीडियो उसकी दिखा रहे हैं। कल वो कोई बता रहा था, TV पे ही बता रहा था कि यही वो इमरान नियाज़ी है कि जो 10-10 फुट की 2 दीवारें फलांग के अपनी बहनों को अकेला छोड़ के पुलिस के डर से भाग गया था, ठीक है। और वो तो पुलिस ने इसकी बहनों को गिरफ़्तार नहीं किया था, वरना नियाज़ी ने कहा जो मर्ज़ी करो, मैं जा रहे हैं, ठीक है ना। तो ये इस तरह की शख्सियत है। और जो बंदा नशे में होता है ना वो सारे क्लेम करता है। तो आज जो भी पोजीशन होगी आपको अपडेट करते हैं। रात को मैंने बताया था कि महमूद रशीद साहब को गिरफ़्तार किया है और अब ये ख़बर आ रही है कि जनाब सेनेटर एजाज़ चौधरी साहब को भी गिरफ़्तार किया जा रहा है। इत्तफ़ाक़ से ये दोनों मेरे दोस्त भी हैं। तो बात ये है कि
گرفتاریاں تو ہو رہی ہیں، لاہور میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، تو البتہ ساری اب ان کی گیم جو ہے نا وہ کے پی کے میں شفٹ ہو گئی ہے، کے پی کے میں ہی کر رہے ہیں، سارا کچھ کے پی کے میں کر رہے ہیں، اس لیے آپ لوگ زیادہ پریشان نہ ہو۔ اور اس کا حل عمران کو گرفتار کرنا ہے انہوں نے، آج وہ کہیں بھی گرفتار ہو سکتا ہے، جب بیچ میں فوج آ گئی ہے تو فوج کچھ بھی کر سکتی ہے، اور فوج کے خلاف جن صحافیوں نے وہ خبریں چلائی تھیں اور ویڈیو بنائی تھیں، وہ ان کے خلاف دھڑا دھڑ پرچے ہو رہے ہیں، وہ عدالت میں پہنچ گئے ہیں، اور عدالت میں جناب ان کو سٹے مل رہے ہیں، اطہر من اللہ صاحب کی عدالت میں، خاص طور پہ اسلام آباد میں، جس میں یہ سبی ابراہیم، ارشد شریف اور یہ سارے لوگ ہیں نا ان کے، تو انشاءاللہ تعالی جلدی آپ دیکھیں گے کہ حالات ٹھیک ہو جائیں گے، کوئی ایسی بات نہیں، حالات ٹھیک بھی ہو جائیں گے۔ ٹھیک کب ہوں گے؟ جب عمران نیازی کو گرفتار کر لیا جائے گا، بالکل سکون ہو جائے گا، اس کے کوئی بھی نکلنے والے باہر نہیں ہیں۔ یہ لانگ مارچ نہیں ہے، یہ لانگ مارچ ہے، لانگ گواچا والا، ٹھیک ہے؟ اس لیے آپ بالکل پریشان نہ ہو، انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں آپ کو مزید اپڈیٹ بتاتے ہیں۔ تو یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، چلے میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ بتی چوک پر پی ٹی آئی کارکنوں پر پولیس کی آنسو گیس کی شیلنگ، یہ تازہ خبر آ رہی ہے جی، یہ تازہ خبر آ رہی ہے، آپ کو میں بتاؤں۔ بتی چوک لاہور والا، نیازی چوک بھی اسے کہتے ہیں، چوک پر پی ٹی آئی کارکنوں کے رکاوٹیں ہٹانے پر آنسو گیس، اور یہ اس طرح کی لڑائیاں جو ہے نا وہ شروع ہو جائیں گی۔ انہوں نے تو پوری تیاری کی ہوئی ہے، جو اسلحہ آپ نے ابھی شروع میں دیکھا ہے نا اسلحہ، تو وہ دیکھیں اس کا، تو یہ پہلا دھماکہ آپ سمجھ لیں کہ یہ ہو رہا ہے، یہ رکاوٹیں ہٹا رہے ہیں، یہ دیکھیں، یہ آنسو گیس شروع ہے جی لاہور میں پی ٹی آئی، یہ آپ نیچے پڑھ بھی رہے ہیں، بتی چوک پر پی ٹی آئی کارکنوں اور پولیس کی آنسو گیس، اور یہ لڑائی شروع ہے جی، لڑائی، اور یہی نیازی صاحب چاہتے ہیں۔ اب دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے۔ پہلے ابھی ویڈیو میں بتا رہا تھا کہ پرامن تو کوئی پرامن ماحول نہیں رہا، یہ تازہ ترین ہی خبر آ گئی ہے جو آپ کو ہم بتا رہے ہیں۔ مسلسل ان پر چیلنج کی جا رہی ہے، جو کارکن تھے یہ اب دوبارہ جو ہے یہ ٹمبر مارکیٹ کی طرف نکلے ہیں، ٹمبر مارکیٹ کی طرف بھی پولیس نے یہاں پہ ٹکٹ لگائی، یہ شدرہ کے قریب پولیس جوان بہادر بتی چوک کی طرف آئے ہیں، اور بتی چوک کی اب جو ہے یہاں پر ان پر چیلنج کی جا رہی ہے۔ ابھی بھی آپ کو مکمل آوازیں آ رہی ہوں گی، اس وقت درجن سے زائد شیل ان پر فائر کیے جا چکے ہیں، اور وہ اس وقت گلیوں میں بھاگ رہے ہیں، ٹولیوں کے ضرورت میں آپ پرفارم کر رہے ہیں۔ میری بات سنیں، یہ مشکل سے 200, 250, 300 لوگ ہوں گے، یہ اتنے اس سے زیادہ لوگ تو نہیں ہیں، تو اتنا ہنگامہ کیسے اتنے سے لوگوں کے ساتھ شروع ہو گیا؟ یہ دیکھیں گے 300 سے 400 سے زائد کارکن ہیں جو اس وقت یہاں پر انہوں نے بتی چوک کی طرف جانے کی کوشش کی، ابھی بھی کچھ گاڑیاں نہیں ہیں، یہ واپس بھاگ کے آ رہے ہیں پولیس کی جانب، یہ مسلسل فائر کیے جا رہے ہیں، اور ابھی ناظرین بھی سن رہے ہوں گے کہ کس طرح یہاں سے شیل فائر کیے جا رہے ہیں، اور وہ بھاگ رہے ہیں، وہ بھاگ کر واپس آتے ہیں، اور وہی شیل جو ہے وہ دوبارہ وہ پولیس کی پارٹی کی طرف بھی پھینکتے ہیں۔ اچھا، یہ جی باقاعدہ لڑائی شروع ہو گئی ہے۔ کر رہے تھے، یہی صورتحال ہے، ان کی کوئی قیادت بھی کر رہا ہے، یا بس یہ لوکل لوگ ہیں، لوکل لیڈرشپ کی قیادت میں آگے نکلے ہوئے ہیں؟ بالکل جی، یہ جی ٹی روڈ، کیونکہ یہ جی ٹی روڈ بتی چوک جو ہے، جی بالکل، سالہ شکاف ہوتے ہوئے ہم جاتے ہیں جی ٹی روڈ سے اسلام آباد کی طرف، تو یہیں پر آ گئے، انہوں نے یہاں سے گزرنے کی کوشش کی ہے، کیونکہ یہ یہاں پہ جب پہنچے تو انہیں یہیں پہ ان کو روکنے کی کوشش کی ہے، جس پر انہوں نے 2-3 ناکے کراس کیے ہیں، بہادر تانے اور بیٹر انہوں نے پیچھے کرے ہیں، کیونکہ یہ بھی کنٹینر تک تو پہنچے نہیں تھے، کنٹینر سے کافی آگے لگے ہوئے کنٹینر۔ لو جی، وہ ہنگامے شروع ہو گئے، یہ پہلی خبر ہے ہنگامے والی، یہ پہلی خبر ہے کہ یہ بتا رہے ہیں کہ آنسو گیس کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ ظاہر ہے جب یہ آنسو گیس اور یہ چیزیں ہوں تو لوگ زخمی بھی ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ پہلا واقعہ لاہور کا آپ کو دکھا رہے ہیں، ہم ٹی وی کے ذریعے دکھا رہے ہیں کہ اس سے پہلے پرامن ماحول تھا، لیکن یہ پہلا واقعہ ہو گیا ہے جس میں یہ انہوں نے رکاوٹیں کھڑی کی ہیں اور لوگ نکلے ہیں باہر، یہ پہلا واقعہ ہے۔ اب یہ باقی دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ ابھی تو حالات یہ لاہور کے یہاں سے دیکھیں تو وہ لگ رہا ہے کوئی قیادت تو سامنے نہیں آئی، لیکن وہ دیکھیں وہ بہت برا حال ہو رہا ہے، بہت برا حال ہو رہا ہے جو ہم نے آپ کو دکھایا ہے۔
اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اوکے, اللہ حافظ.